بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی صرف مکھی کی وجہ سے جنت میں چلا گیا اور دوسرا جہنم میں. صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کیسے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو آدمی ایک قبیلے کے پاس سے گزرے. اس قبیلے کا ایک بت تھا جس پر چڑھاوا چڑھائے بغیر کوئی آدمی وہاں سے نہیں گزر سکتا تھا. چنانچہ ان میں سے ایک شخص سے کہا گیا کہ اس بت پر چڑھاوا چڑھاؤ. اس نے کہا کہ میرے پاس ایسی کوئی چیز نہیں. قبیلے کے لوگوں نے کہا، تمہیں چڑھاوا ضرور چڑھانا ہوگا، وا مکھی ہی پکڑ کر چڑھاؤ. مسافر نے مکھی پکڑی اور بت کی نظر کر دی. لوگوں نے اسے جانی دیا، چنانچہ وہ اس چڑھاوے کی وجہ سے جہنم میں چلا گیا. قبیلے کے لوگوں نے دوسرے آدمی سے کہا، تم بھی کوئی چیز بت کی نظر کرو. اس نے کہا، میں اللہ تعالی عز و جل کے علاوہ کسی دوسرے کے نام کا چڑھاوا نہیں چڑھاؤں گا. لوگوں نے اسے قتل کر دیا اور وہ جنت میں چلا گیا. محترم ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجئے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو.